جب زمین سے شبیر گرے چلتی صدر پر ارے پھیلائے ہوئے گوتھی ماں کھولے ہوئے سر سر رکھ لیا آغوش میں زہرا نے اٹھا کر بیٹے یہ تبما سے کہا اپنی تڑپ کر ارے اماں فرمائشی روا ہے میں نیا کلام پڑھنے کے لیے آیا تھا مگر لوگوں کی مسلسل فرمائش ہے تو روح کی شخصیت ہے سما فرمائیے گا بیٹا اپنی ماں کی طرف بڑی حسرت بڑی نگاہ سے دیکھتا ہے فرماتا ہے آپ نے میرے ساتھ تلاشا اٹھایا آپ نے میرے ساتھ قاسم کے بدن کے ٹکڑے چنے آپ نے سب منظر دیکھے مگر آپ نے مجھے چچیاں پیس پیس کے پیالا ہے آپ میرا کٹکڑا گلا دیکھا اماں آپ چلی جائیے شیر خنجر شیر خنجر چلا ہے اپنی اپنی آنکھوں کو پھیر لو اماں
जलाने वाला
अपनी आंखों को फेर लो अम्मा, सिमर खंजर जलाने वाला है, अपनी आंखों को फेर लो और